عوام سے بھرپور انتقام لے لیا، پیٹرول مہنگا، گیس مہنگی، بجلی مہنگی، پیٹرول مہنگا، گیس مہنگا، بجلی مہنگی، ہاں اتنا ضرور، ہاں اتنا ضرور کہ انہوں نے ہیلی کاپٹر کی سواری سستی کر دی صرف 55 روپے فی کلو میٹر۔ اپنی اسپیچز میں جواب دے دیں آپ، عوام سے کیے گئے سارے وعدے نبھانے کی انہوں نے خلافی کی ہے، بلکہ ملک میں تو الٹی کنگا بہنے کا راج ڈالا گیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ قرضے نہیں لیں گے، لیکن عوام کو انہوں نے مزید مخروض کر دیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ بھیک نہیں مانگیں گے، لیکن ان کا کشکول اب گلی گلی گھوم رہا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں 3 ماہ تک غیر ملکی دورہ نہیں کروں گا، لیکن انہوں نے اپنے وعدے کا پاس نہیں رکھا۔ انہوں نے کہا تھا ساتھ ہی اپناؤں گا، لیکن ہیلی کاپٹر کی پک اینڈ ڈراپ سروس ضرور شروع کر دی انہوں نے۔ میڈم سپیکر، 18 کروڑ کی گاڑیوں کا آکشن کیا گیا، جس میں سے 10 کروڑ تو صرف ایڈورٹیزمنٹس میں چلے گئے۔ یہ گائے بھینسے بیچ رہے ہیں، یہ گائے بھینسے بیچ رہے ہیں، واٹ سارٹ آف آسٹیریٹی میجرز آر دے لوکنگ فار؟ گائے بھینسے بیچنے سے کوئی ڈیم نہیں بنتا، ہاں گائے بھینسے بیچنے سے چوک سے آپ ڈیم ضرور لکھ سکتے ہیں، لیکن ڈیم بنا نہیں سکتے۔ جناب اسپیکر، میں یہ سمجھتی ہوں کہ خان صاحب کو سندھ کی عوام نے ریجیکٹ کر دیا، شاید اسی لیے وہ سندھیوں سے انتقام لینا چاہتے ہیں۔ میں بار بار یہی کہوں گی کہ تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے۔ تنقید برائے اصلاح ہوگی تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ کچھ لوگوں